اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین. دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے. دوستو آج ہم آپ کو 6 بیسٹ فوڈز ٹو پریونٹ ہیئر لاس کے بارے میں بات بتائیں گے. یعنی آج ہم آپ کو ان فوڈز کا بتائیں گے جن کو اگر آپ استعمال کریں تو آپ ہیئر لاس یعنی گرتے ہوئے بالوں سے نجات پا سکتے ہیں, گرتے ہوئے بالوں کو روک سکتے ہیں. جی ہاں ناظرین, اب ہم بات کرتے ہیں ان فوڈز کی. دوستو ان میں سے سب سے پہلے نمبر پر آتا ہے سپینچ یعنی پالک. پالک کا استعمال ہمارے ہاں عام طور پر ہی کیا جاتا ہے اور ہم میں سے اکثر لوگ ہی پالک کو شوق سے کھاتے ہیں, اس پالک کو کھانا پسند کرتے ہیں, لیکن بہت کم لوگ ہی جانتے ہیں کہ پالک جو ہے اسے یہ بالوں کے لیے بہت ہی اہم ہوتا ہے, بہت ہی مفید ہوتا ہے اور اس کے استعمال سے بھی گرتے ہوئے بالوں کی روک تھام ممکن ہے. اسی طرح ناظرین انڈے یعنی ایگز کا استعمال بھی ہمارے ہاں کیا جاتا ہے. گرمیوں میں ہم ایگز کا استعمال تھوڑا سا کم کر دیتے ہیں لیکن سردیوں میں ایگز کا استعمال بڑھ جاتا ہے. بچے بوڑھے جوان سبھی شوق سے ایگز یعنی انڈے کھانا پسند کرتے ہیں. دوستو ایگز یعنی انڈے بھی جو ہیں وہ بھی ہیئر لاس گرتے ہوئے بالوں سے جو ہے انہیں روکنے, ان کی گرتے ہوئے بالوں کی حفاظت کے لیے جو ہے یہ انتہائی مفید ہے. تو آپ انڈے کا استعمال کر رہے ہیں, اگر آپ انڈا کھا رہے ہیں تو آپ ضرور کھائیں, اس سے بھی آپ گرتے ہوئے بالوں کو کسی حد تک روک سکتے ہیں. اسی طرح ناظرین کیرٹس یعنی گاجروں کو بھی ناظرین گرتے ہوئے بالوں کی روک تھام کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے, ان کے استعمال سے بھی ہیئر لاس میں کمی لائی جا سکتی ہے. تو دوستو اسی طرح نٹس یعنی گری دار میوے ہمارے ہاں عام طور پر ہی ہم لوگ موسم سرما میں استعمال کرتے ہیں تاکہ سردی کی شدت سے ہم محفوظ رہ سکیں. تو آپ کو اب ہم بتاتے چلیں کہ گری دار میوے یعنی نٹس کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ یہ گرتے ہوئے بالوں کو کمی لاتے ہیں, گرتے ہوئے بالوں کی حفاظت کرتے ہیں, بالوں کو گرنے سے روکتے ہیں. اسی طرح ناظرین بیف یعنی گائے کا گوشت جو ہے وہ بھی بالوں کو گرنے سے روکتا ہے, بالوں کی حفاظت کرتا ہے اور بالوں کی نشوونما میں اہم کردار ادا کرتا ہے. ناظرین اگلی دفعہ آپ گائے کا گوشت بھی کھائیں, جب بھی کھائیں تو آپ یہ سوچتے ہوئے کھائیں کہ اس کو کھانے سے بالوں کے گرنے میں جو ہے یہ گرتے ہوئے بالوں کی حفاظت کرتا ہے, بالوں کو گرنے سے یہ روکتا ہے. اسی طرح ناظرین شکر کندی یعنی کہ سویٹ پوٹیٹوز جو ہیں وہ بھی ہمارے ہاں اکثر ہی شوق سے کھائے جاتے ہیں, بچے جو ہیں اسے شوق سے کھانا پسند کرتے ہیں. ناظرین شکر کندی یعنی سویٹ پوٹیٹوز بھی بالوں کو گرنے سے روکتے ہیں. ناظرین یہ 6 فوڈز جو ہیں یہ بالوں کو گرنے سے روکتے ہیں, بالوں کی نشوونما میں اہم کردار ادا کرتے ہیں. ناظرین انہیں کھائیں صحیح, آپ بالوں کی حفاظت کے لیے, بالوں کو گرنے سے روکنے کے لیے آپ انہیں استعمال کریں لیکن مناسب مقدار میں استعمال کریں. یاد رکھیے گا ناظرین کسی بھی چیز کا حد سے زیادہ استعمال جو ہے وہ انسانی صحت کے لیے نقصان دہ ہی ہوتا ہے, اس لیے اگر آپ انہیں استعمال کرنا چاہ رہے ہیں تو ضرور استعمال کریں لیکن مناسب مقدار میں استعمال کریں. اور بہتر یہی ہے آپ اپنے معالج سے پہلے رابطہ کریں, اس سے بات کر لیں کہ آپ گرتے ہوئے بالوں کی روک تھام کے لیے یہ اشیاء استعمال کرنا چاہ رہے ہیں, مناسب مقدار میں استعمال کریں تاکہ آپ صحت مندانہ زندگی گزار سکیں, اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیں. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر, ان دعاؤں میں ایسا سر دے, را
رب کعبہ مجھے معاف کر دے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ